वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने प्रोग्राम कार्ड राह गुजार और स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम का इजरा कर दिया। तकरीब से खिताब करते हुए अवाम को रिलीफ और सहूलियात देने से रियासत की जिम्मेदारी है। नौजवानों को बाइख्तियार बनाना पंजाब हुकूमत की तरजीह है। नौजवानों को हुनरमंद बनाने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। बस चले तो खजाने का एक एक पैसा नौजवानों पर खर्च कर दूँ। नौजवानों के आगे बढ़ाने के लिए मौके फराहम कर रहे हैं। ई कॉमर्स के जरिए लाखों नौजवान बाइज्जत रोजगार कमा रहे हैं। अवामी खिदमत के सफ़र को मज़ीद तेज़ी से आगे बढ़ाएंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ से मियांवाली के कौमी और सूबाई अरकान असम्बली की मुलाकात। तरक्याती प्रोजेक्ट्स पर तफसीली गुफ्तगू की गई। अरकान असम्बली का वज़ीर आला को सरकारी अस्पताल में मुफ्त अद्वियात फराहम करने के खराज तहसीन पेश। सरगोदा कार्डियोलॉजी से ज़िले मियांवाली के अमराज कल्ब के मरीज़ भी मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। मरीम नवाज का सुथरा पंजाब प्रोग्राम को दुनिया का सबसे बड़ा वेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम बनाने का ऐलान। मियांवाली में पहली पब्लिक ट्रांसपोर्ट, इलेक्ट्रिक बस और ब्यूटिफिकेशन प्रोजेक्ट आवाम के लिए अहम सहूलियात बनेंगी। पंजाब बेहतर से बेहतरी के जानिब गामजन है। वज़ीर आला तरक्की और खुशहाली के लिए कोशा हैं। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस बोली, लाहौर प्लाजा में आग पर 5 मिनट रिस्पांस बर वक्त कार्रवाई से बड़ा नुकसानहा कंट्रोल कर लिया। रमज़ान की तैयारियां के लिए पंजाब हुकूमत मुतारिक। निगहबान रमज़ान पैकेज 47 अरब रुपए का प्रोग्राम ला रहे हैं। 45,000 कम आमदन वाले अफराद को रिलीफ। निगहबान पैकेज से 42 लाख अफराद मुस्तफ़ीद होंगे। मरीम नवाज राशन कार्ड के जरिए मुस्तहिक अफराद को 10,000 रुपए दे जाएंगे। वज़ीर आज़म से इस्लामाबाद में ग्रेट्स फाउंडेशन के आला सतही वफ़द की मुलाकात। वफ़द में ग्रेट्स फाउंडेशन के सदर बराए आलमी तरक्की क्रिस एलियास और पोलियो प्रोग्राम के आला हुकाम शामिल। वज़ीर आज़म का गेट्स फाउंडेशन और सऊदी अरब के इंसदाद पोलियो ताउन पर इजहार तशक्कुर। क्रिस एलियास का पाकिस्तान में जारी इंसदाद पोलियो मुहिम पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। बिल गेट्स की जानिब से वज़ीर आज़म पाकिस्तान के लिए नेक ख्वाहिशात का पैगाम। वज़ीर आज़म ने गेट्स फाउंडेशन के डायरेक्टर बराए पोलियो डॉक्टर केथी को तकरीर पर मुबारकबाद दी। कमिश्नर कराची ने सानिया गुल प्लाजा के हतमी तहकीकाती रिपोर्ट तैयार कर ली। तहकीकाती रिपोर्ट कमिश्नर कराची और एडिशनल IG पर मुश्तमिल कमेटी ने मुरतब की। रिपोर्ट के मुताबिक ग्राउंड फ्लोर पर फ्लावर शॉप में बच्चे के हाथ से आग लगी। आग तेजी से फैली। एयर कंडीशनर की डक्ट्स के जरिए दीगर हिस्सों तक पहुंची। सानिया में 79 अफराद जाँ बहक। ज़्यादातर अमवात मेज़ 9 फ्लोर पर हुई। सानिया गुल प्लाजा में मज़ीद 2 लाशों के NAD की जरिए शनाख्त। लाशों की तादाद 19 हो गई। कराची पाकिस्तान का मौशी हब है। शहरियों के लिए स्टेट ऑफ द आर्ट मंसूबा लाना हुकूमत सिंध की तरजीह है। सीनियर वजीर शर्जिला मेमन की प्रेस कॉन्फ्रेंस बोले, मेयर कराची शहर की सड़कों की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। कराची में नई सड़कों की तामीर और सूबे भर में तरक्याती मंसूबे जारी हैं। ट्रांसपोर्ट के मसाइल पर काफ़ी हद तक काबू पा लिया गया है। BRT पर तनकीद के बावजूद पेशरफ। यूनिवर्सिटी रोड के मसाइल में हुकूमत सिंध का कसूर नहीं। तामीराती अशिया महंगी होने से ठेकेदारों से तनाज़ा हुआ। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर नज़ीर अहमद की मुलाकात। चेयरमैन नैब ने वज़ीर आला सिंध को सरकारी ज़मीन की बाजियाबी से मुतालिक रिपोर्ट पेश की। नैब ने सरकारी ज़मीन से मुतालिक 188 मुकदमात की तहकीकात मुकम्मल कर लीं। तहकीकात के बाद मजमूई तौर पर 4,61,000 एकड़ से ज़ायद सरकारी ज़मीन कब्ज़ा माफिया से वागुज़ार करवाई गई। नैब की बाजियाबी शुदा ज़मीन अवामी फलाह मनसूबों के लिए इस्तेमाल होंगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का पार्क्स और तफरीही मराकज़ कायम करने को ज़मीन मख्तस करने का ऐलान। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने वकीलों के हड़ताल पर बरस पड़े। ईमान मजारी और हादी अली की गिरफ्तारी के खिलाफ हड़ताल है। जस्टिस मोहसिन के सवाल पर वकील का जवाब। रिमार्क्स में कहा, वकला ने खुद गिरफ्तार करवाया फिर हड़ताल करते हैं। बार वकला को जेल छोड़ कर आई फिर अदालतों में बॉयकॉट कर दिया। कितनी अच्छी हमारी बार है, मेडल मिलना चाहिए। जज भी नाअहल है और अदालतें भी
مردہ ہو گئی ہیں۔ وکیلوں کی تاحال اور گرفتاریوں کے معاملے پر ہائی کورٹس میں تنقیدی ماحول پر برقرار۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں بانی پی ٹی آئی کے خلاف حقیقی آزادی مارچ کے مقدمات کی سماعت جوڈیشل مجسٹریٹ اظہر ندیم نے سماعت کی۔ وکیل سردار محمد مصروف عدالت میں پیش ہوئے۔ مقدمات 2022 کے ہیں۔ متعدد ملزمان پہلے ہی بری ہو چکے۔ بانی کی بریت کی درخواست زیر سماعت ہے۔ وکیل صفائی عدالت سے استدعا کی کہ کیس کی سماعت کل تک ملتوی کی جائے تاکہ بریت کی درخواست پر دلائل دی جا سکیں۔ عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد دونوں مقدمات داخل دفتر کرنے کا حکم دے دیا۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف یہ مقدمات تھانے کو حساب میں درج ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ نے طلباء یونین کی بحالی سے متعلق درخواست جرمانے کے ساتھ مسترد کر دی۔ عدالت نے درخواست گزار کو 10,000 روپے جرمانہ سندھ ہائی کورٹ کلینک میں جمع کروانے کا حکم دیا۔ جسٹس عدنان الرحیم نے کہا تعلیم کا شعبہ پہلے ہی تباہ ہے، طلباء یونین سے اسے مزید کیوں برباد کرنا چاہتے ہیں؟ طلباء یونین کا مقصد اور فائدہ کیا ہے؟ عدالت کو درخواست گزار سے استفسار، جیسے فیکٹریوں میں یونین ہوتی ہے، کیا طلباء وائس چانسلر کو دھمکانا چاہتے ہیں؟ محکمہ ایکسائز اینڈ ووٹر رجسٹریشن ونگ کا ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف بھرپور کارروائی کا فیصلہ۔ ضلع کے مطابق تاریخ میں پہلی بار ٹیکس نہ دہندگان کے رہائشی ایڈریس پر ٹیکس وصولی کے نوٹس ارسال کیے جائیں گے۔ پہلے مرحلے میں 20,000 ٹیکس نہ دہندگان کو ٹیکس وصولی کے نوٹس ارسال۔ محکمہ ایکسائز اس سے قبل سڑکوں پر روڈ چیکنگ کر کے ٹیکس وصولی کرتا تھا۔ گوادر میں سیمینار اور ایگزیبیشن گوادر جدید ساحلی شہر 2026 کا کامیابی سے انعقاد۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی پروفیسر ڈاکٹر احسن اقبال نے گوادر بندرگاہ کے ترقی کو قومی ترجیح قرار دیا۔ گوادر پاکستان کے عالمی تجارتی نظام سے جڑنے والا اسٹریٹجک راستہ بن رہا ہے۔ سینیٹر مشاہد حسین نے کہا گوادر علاقائی تجارت اور بندرگاہ معیشت کا اسٹریٹجک مرکز بن رہا ہے۔ گوادر کی اس سیاحتی، صنعتی اور اسپیشل اکنامک زون سے امکانات پر خصوصی روشنی ڈالی گئی۔ بالائی علاقوں میں شدید برف باری۔ مالم جبہ میں 3 فٹ، زیارت میں 1 فٹ سے زائد برف پڑ گئی۔ گلیات، نتھیا گلی اور ٹھنڈیانی میں 1 فٹ برف۔ کمرات اور گلیات کے تمام شاہراہیں بند۔ کئی علاقوں میں 5 روز سے بجلی معطل۔ خوراک اور ادویات کی قلت، شہری شدید مشکلات کا شکار۔ مری میں 9 انچ برف باری۔ مال روڈ، نتھیا گلی سیاحوں کے لیے بند۔ کوئٹہ، کلات، چمن سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں برف کی موٹی تہ، نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں شدید برف باری۔ پاک فوج نے بروقت ریسکیو اور امدادی آپریشن شروع کر دیے۔ برف باری میں پھنسے افراد، سیاح اور مقامی شہریوں کو محفوظ مقام پر منتقل کا سلسلہ جاری۔ ریسکیو کیے گئے مقامی افراد اور سیاحوں کو خوراک، طبی امداد اور دیگر بنیادی ضروریات بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ شدید برفانی موسم کے باعث سوہری زیارت، بولان، ذوب، قلعہ سیف اللہ اور مسلم باغ میں کنٹرول سینٹر قائم۔ امریکہ میں برفانی طوفان کا سلسلہ جاری۔ مختلف حادثات میں ہلاکتیں 38 ہو گئی۔ نیو یارک میں 10 اموات رپورٹ۔ واشنگٹن سمیت درجنوں ریاستیں شدید سردی کی لپیٹ میں آ گئیں۔ واشنگٹن ڈی سی میں وفاقی دفتر دوسرے روز بھی بند۔ ہر شے برف سے ڈھک گئی۔ 2 روز میں 16,000 سے زائد پروازیں منسوخ۔ 5.5 لاکھ صارفین بجلی سے محروم۔ شمالی ریاستوں میں درجہ حرارت ریکارڈ حد تک گر گیا۔ 1 فروری تک نقطہ اعتماد سے نیچلے رہنے کا امکان۔ عالمی اور مقامی تاریخ میں سونے اور چاندی کی قیمتوں میں بڑی تاریخ رقم کر دی۔ ملک کی تاریخ میں پہلی بار فی تولہ سونے کی قیمت میں 21,100 روپے کا اضافہ۔ فی تولہ سونا بڑھ کر پہلی بار 5,51,662 روپے بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت 18,090 روپے اضافے کے بعد 4,72,961 روپے تک ریکارڈ سطح پر جا پہنچی۔ فی تولہ چاندی 11,911 روپے کی بلند ترین سطح پر فروخت ہونے لگی۔
سعودی ولی محمد بن سلمان اور ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال، کشیدگی کم کرنے پر زور۔ محمد بن سلمان نے کہا سعودی عرب ایران کے خلاف کسی بھی جارحیت اور اشتعال انگیزی کو مسترد کرتا ہے، ایران کے خلاف زمین یا فضا استعمال ہونے نہیں دیں گے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا کہ ایرانی جنگ سے بچاؤ کے لیے ہر اقدام کا خیر مقدم کرتا ہے۔ امریکی دھمکیاں خطے میں عدم استحکام کا سبب بن رہی ہیں، اسلامی ممالک کا اتحاد امن کی ضمانت ہے۔ روس اور چین کا دفاعی اتحاد مضبوط، ایران اور وینزویلا پر مشترکہ حکمت عملی اپنانے کا فیصلہ۔ روس اور چینی وزرائے دفاع کا ویڈیو لنک پر رابطہ، عالمی سیکیورٹی صورتحال پر تشویش۔ روس وزیر دفاع نے کہا کہ بدلتے ہوئے ماحول میں مشترکہ جوابی اقدامات ضروری ہے، مستقل فوجی تعاون اور تجربات کا تبادلہ ناگزیر ہے۔ خطرات کے بروقت اور مؤثر جواب کے لیے روس چین ہم آہنگی پر زور۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان ٹی20 سیریز سے قابل ٹرافی کی رونمائی کی تقریب سیریز کے لیے بہت پرجوش ہیں، قومی ٹیم درست سمت میں جا رہی ہے۔ پاکستانی ٹیم کے کپتان سلمان علی آغا کی پریس کانفرنس، کہا ٹی20 کرکٹ میں کسی ٹیم کو ہلکا نہیں لیا جا سکتا، ہم کنڈیشنز کے مطابق کھیلتے ہیں۔ آسٹریلوی کپتان مچل مارش نے پریس کانفرنس میں کہا کہ پاکستان کے فاسٹ بالنگ کی تاریخ بہت روشن ہے، اندازہ نہیں تھا پاکستان میں اتنی سردی ہوگی، میں تو سردی کے کپڑے بھی نہیں لایا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے آسٹریلیا کے خلاف 3 ٹی20 میچز کی سیریز کے لیے کمنٹری پینل کا اعلان کر دیا۔ سابق آسٹریلوی ٹیسٹ اوپنر سائمن کلیچ تینوں ٹی20 میچز کے کمنٹریٹر کے طور پر فرائض انجام دیں گے۔ کمنٹری پینل میں عامر سہیل، رمیز راجہ، بازید خان اور سابق کپتان پاکستان ویمنز ٹیم عروج ممتاز بھی شامل۔ زینب عباس پی سی بی کی پچ سائیڈ سیگمنٹس کی میزبانی کریں گی۔ سیریز کی ہائی ڈیفینیشنز نشریات 28 کیمرے، بیگی کیمپ، ہاکس آئی اور الٹرا ایچ ٹیکنالوجی کے ساتھ کی جائے گی۔ پاکستانی وقت کے مطابق تمام میچز شام 4 بجے ہوں گے۔